السلام علیکم دوستوں، تو ایک بات تو ایک بات چینل کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں اپنے آنے والے چینل پر تمام دوستوں کو، اور نئے اور پرانے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا، اور گھنٹی کے بٹن کو دبا لیں تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں، اور ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیوز کو دوستوں تک شیئر ضرور کیا کریں تاکہ دوست بھی اسے فائدہ حاصل کر سکیں۔ میں آپ کے لیے انفارمیشنل ویڈیو لے کے آتا ہوں میڈیکل اور میڈیسن کے حوالے سے۔ آج جس کے حوالے سے بات کروں گا وہ ہے چیوکال گولی۔ دوستوں چیوکال گولی بہت ہی مشہور گولی ہے۔ چیوکال گولی، چیوکال جب ہم چیوکال کہتے ہیں تو اسے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں چیو کوئی چیز ہے۔ چیو کا مطلب ہے چیویبل، کو ہم کہتے ہیں چیویبل۔ اس میں ہوتا ہے کہ چیویبل کا مطلب ہے، یہ سائٹ پہ لکھا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں چیویبل، ٹھیک ہے۔ چیویبل کا مطلب ہوتا ہے کہ چبا کر کھانے والی گولی، اس کو چبا کر کھاتے ہیں نہ کہ پانی سے نگلتے ہیں۔ چیوکال گولی جو ہے یہ چبا کر کھانے کے لیے ہے، اور اس کے لیے آپ کو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کو چبا کر کھائیں تو اس سے زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ جی اس ڈبی میں 30 گولیاں ہوتی ہیں، چیوکال گولی 30 گولیاں ہوتی ہیں، اور جی ایس کی کمپنی کی یہ گولی ہے، اور یہ بہت ہی اچھی گولی ہے۔ اس میں کیلشیم جمع وٹامن D3 فارمولہ ہوتا ہے، فارمولیشن کے حساب سے کیلشیم اور وٹامن D3 اس میں شامل ہوتا ہے، اور وٹامن D3 اور آپ کو پتہ ہے کیوں ہوتا ہے، وٹامن D3 ہڈیوں کی کمزوری جو ہوتی ہے، کمزوری اس کو دور کرتا ہے، کمزور ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ مضبوط بنانے کے لیے وٹامن D3 استعمال کرایا جاتا ہے، اور کیلشیم کی کمی اکثر ہو جاتی ہے تو کیلشیم کی کمی کو بھی یہ گولیاں پوری کرتی ہیں۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی کیلشیم کی کمی کے مریض ہیں، وٹامن D3 اور وٹامن D یعنی کہ ہڈیوں کی کمزوری ہے، تو وہ یہ ضرور استعمال کریں، اور بہت ہی اچھا فارمولہ ہے۔ اکثر پریگننٹ عورتوں کو لیڈیز جو لیڈی ڈاکٹرز ہیں وہ ریکمینڈ کرتی ہیں، کیونکہ عورتوں میں کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، ہڈیوں کی کمزوری، اور بچے کو بھی یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے اس سے۔ تو یہ بہت ہی اچھی وٹامن D3 میں اور کیلشیم میں یہ اچھا فارمولہ جو دو جمع کر کے فارمولوں کو بنایا گیا ہے، چیوکال گولی چیویبل ہے، کھانے چبانے والی گولی ہے، بہت ہی اچھی کمپنی کی اور بہت اچھی گولی ہے۔ تو دوستو میں اس کا ریویو کرتا ہوں، آپ سے ریکویسٹ وہی ہے دوبارہ بار بار کہ میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اور جو بھی میڈیسن استعمال کرنی ہے وہ میرے کہنے پر نہیں ہے بلکہ آپ نے ڈاکٹر کے کہنے پر استعمال کرنی ہے، اور ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر استعمال نہیں کرنی۔ میں صرف اس کا ریویو کرتا ہوں، اس کے فائدے، اس کی قیمت، اس کی فارمولیشن، اور اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو دوستو اس کے بارے میں ابھی یہ مزید بتانا ہے کہ آپ کو اس کی قیمت کیا ہے۔ تو قیمت کے حوالے سے میں اس میں اصل میں آپ کو ڈبی پر دکھاتا ہوں ساتھ میں، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ یہ دیکھیں یہ پرنٹ ذرا کمزور ہے اس کے، 97 روپے 98 پیسے، 98 روپے کی یہ ڈبی ہے، 30 گولیاں اس میں ہوتی ہیں، تو یہ تقریباً آپ دیکھ لیں 3-4 روپے کی گولی پڑتی ہے، اور بہت ہی اچھی گولی ہے۔ خشک جگہ پر اس کو رکھنا ہے آپ نے تاکہ نمی نہ اس میں چڑھ سکے، ٹھیک ہے۔ تو گلیکسو سمتھ کلین کی یہ گولی بہت ہی اچھی چیوکال گولی ہر میڈیکل سٹور پر تقریباً دستیاب ہے، آپ وہاں سے خرید سکتے ہیں، لیکن اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر آپ نے استعمال نہیں کرنی۔ میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے بعد میں درود پاک پڑھ لیں، ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ دوبارہ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں، دوستوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔